बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, इलेक्शन का ऐलान तो पहले भी हुआ था और अभी दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह ऑर्डर्स दिए हैं और आइन में भी कुछ इसी तरह है। एक मुद्दत है, उस मुद्दत में इलेक्शंस होने चाहिए। इससे पहले भी जो पंजाब और केपी के असम्बलीज़ डिज़ाल्व हुई थी, उसमें भी 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए था। आइन में लिखा हुआ था, वो नहीं हुए। और हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली लोगों की अपनी मर्ज़ी और मंशा और ज़ोर और ज़बरदस्ती, और जब किसी का कोई दिल करता है तो उसके मुताबिक हालात को मोड़ तरोड़ देता है। अगर कानून की हुक्मरानी हो, सब लोग अपने दायरा में रहें, जो जिसका दायरा है, जो जिसका ज़िम्मेदारी का एक सर्कल है, उसमें अगर लोग रहें तो मेरे ख़्याल में हालात और चीज़ें बड़ी तरीके से चलती हैं और डिस्पोंडेंसी और नाउमीदी नहीं होती और आवाम में ये तासुर नहीं जाता कि ये कोई किसी 1, 2, 3 जो फरीक हैं उनकी हमायत है या उनके लिए हालात साजगार हैं। जमहूरियत में बुनियादी तौर पर ये लोगों की हुकूमत होती है, लोगों के ज़रिए होती है और लोगों के वास्ते होती है। इसमें जिसको आजकल बड़ा हम मीडिया में सुनते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड, लेवल प्लेइंग फील्ड ज़रूर होनी चाहिए। अभी जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं, इन हालात में मेरी अपनी ये राय है और जमहूरी राय है। मेरी राय का इजहार करना जमहूरियत में बड़ा ज़रूरी है। हाँ, कानून को तोड़ना, अमलाक को तोड़ना, नुकसान पहुँचाना, लोगों को तंग करना, ये अच्छी बात नहीं है, ये जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत जो है वो लोगों की आसानी का नाम है। लेकिन आप अपनी राय का इजहार ज़रूर कर सकते हैं और राय का इजहार करना चाहिए, सबसे पहले पाकिस्तान को रखते हुए, सबसे पहले अपने मुल्क को रखते हुए। हमारे जो सियासतदान हैं, मेरा ये ज़ाती मुशाहिदा है और तजर्बा है, आपका भी होगा, ये चंद ख़ास महदूद लोग हैं, महदूद ख़ानदान हैं, इनका अपना कोई मुल्क के लिए नज़रिया नहीं होता। ये मेरा तजर्बा है, आपका अपना भी तजर्बा होगा। 75 साल हो गए हैं हमारे मुल्क में जमहूरियत, कभी दूसरा तर्ज़ हुक्मरानी। और दूसरा तर्ज़ हुक्मरानी तभी होता है जब हमारे जो सियासी रहनुमा हैं ये मुफाद की सियासत करते हैं और इक़्तिदार की सियासत करते हैं। मेरी नज़र में ख़वातीनो हज़रात, इनका कोई नज़रिया ये नहीं है कि हमने मुल्क की खिदमत करनी है। जो हमारे सियासतदान हैं, जिसमें 99%, कुछ 1% ज़रूर बेहतर हैं, लेकिन 99% फ्यूडल्स हैं, जागीरदार हैं, वडेरे हैं, उमरा हैं। इन्होंने इस सिस्टम को हाईजैक किया हुआ है, क्योंकि सिस्टम ऐसा मुश्किल है ख़वातीनो हज़रात, ऐसा कॉम्प्लिकेटेड है कि इस कॉम्प्लिकेटेड और मुश्किल सिस्टम में जो लोग तड़प रखते हैं, जो लोग किसी भी सूरत में इक़्तिदार की सियासत, उनका नज़रिया नहीं है। उनका नज़रिया ये है कि मुल्क की हालात बेहतर हों, मुल्क बेहतर हो, हालात बेहतर हों और लोगों के घरों में खुशहाली आए। ख़वातीनो हज़रात, इस वक्त जो अभी वक्त है, ये मेरी राय है, आप मेरी राय से इत्तफाक करते हैं या नहीं करते, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। इस माहौल में अगर इलेक्शन होता है, ये मेरी राय है, तो ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे तारीख इलेक्शन होगा। तमाम स्टेक होल्डर्स को चाहिए ये कि सबसे पहले ये इंश्योर करें कि तमाम लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड है, सबके साथ जो है वो बराबरी है। जब सबके साथ बराबरी होगी तो उसके बाद इलेक्शंस होना चाहिए। इलेक्शन होंगे तो बहुत अच्छी बात है और लोगों की सेटिस्फेक्शन होगी। अगर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है तो फिर ये इलेक्शंस जो हैं इनका कोई फ़ायदा नहीं है। मुल्क का इतना पैसा खर्च होगा इसके ऊपर, जो कि मैं समझता हूँ कि जो हमारे हालात हैं वो कभी भी किसी सूरत में भी इस बात के मुतमन्नी नहीं हैं कि इतना पैसा खर्च किया जाए
جبکہ عام آدمی کی حالت جو ہے اسی طرح کی اسی طرح ہے. چیزیں بہت مہنگی ہیں، مہنگائی ہے ہر طرف، اور جو روزمرہ کے لوگوں کے مسائل ہیں وہ کافی مسائل ہیں. لوگوں میں نا امیدی ہے. لوگوں میں نا امیدی نہیں ہونی چاہیے. لوگوں کو فخر ہونا چاہیے اپنے سسٹم کے اوپر، اپنی حکومت کے اوپر، اپنے اداروں کے اوپر، اور یہ تبھی ممکن ہے جب انصاف ہوگا. خواتین و حضرات، میں یہ سمجھتا ہوں، میں نے کہا میں آپ سے اپنی رائے شیئر کروں کہ لیول پلینگ فیلڈ بہت لازمی ہے. ابھی ایک جو پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. یہ جو اوپر کے لوگ ہیں نا، جو فیوڈلز ہیں، یہ اس پارٹی میں بھی فیوڈلز آئے تھے، ظاہر ہے. تو وہ فیوڈلز تو اپنا مفاد دیکھتے ہیں، وہ پریشر سسٹین نہیں کر سکتے، وہ تکلیف نہیں اٹھا سکتے. وہ صرف اور صرف چاہتے ہیں کہ ہمیں کسی نہ کسی صورت میں اقتدار میں ہم آئیں، ہم پردہ اسکرین پر آئیں، پیچھے جو مرضی ہو، جیسے مرضی ہو. تو لہٰذا ایک بہت بڑی جو میجارٹی ہے پاکستان میں، بہت بڑی واضح میجارٹی، اور یہ اتنی بڑی میجارٹی ہے، یہ حقیقت ہے، یہ اتنی بڑی میجارٹی ہے کہ ایک پاکستان تحریک انصاف جو ہے، اس نے باقی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بہت دور لے گئے ہیں. گو کہ لوگ جوڑ توڑ ہو رہا ہے، لوگوں کو ادھر سے پکڑ دکڑ جاری ہے، لوگوں کو اس پارٹی سے ملاؤ، اس پارٹی سے ملاؤ. ابھی ہوا کا رخ دیکھا جا رہا ہے کہ کس طرف ہے. مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں وہ باہر سے آ کے ایک دم ان کے مقدمے ایک دوسرے اوپر نیچے ختم ہو گئے. ان کی جو ذاتی تکالیف ہیں، میں بالکل جو ہے وہ میری ہمدردی ہے. مثال کے طور پہ جیسے وہ کہتے جی جیل میں تھا تو مریم بھی جیل میں تھی، تو ہماری ملاقات نہیں ہوئی، بات نہیں ہوئی، اور پھر جو ہے باپ اور بیٹی میں جدائی، بیوی کا فوت ہو جانا، یہ سارے ذاتی مسائل ہیں. اس میں دکھ تکلیف جو ہے، جو بھی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک سہولت سب قیدیوں کو ہوتی ہے جیل میں، وہ سب کو ہونی چاہیے. اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو وہ میں اس کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. لیکن جہاں تک پاکستان کی سیاست کا تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا، میری ذاتی رائے ہے کہ اس طرح وہ باہر سے آ گئے، اس طرح یہاں سے باہر چلے گئے. یہ عام تو قیدیوں کے ساتھ اس طرح نہیں ہوتا. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو عام آدمی ہے اور جو خاص آدمی ہے، لوگوں کی نظر میں فرق صاف اور واضح نظر آتا ہے، جس سے لوگوں میں ڈسپونڈنسی پھیلتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. خواتین و حضرات، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے میں وزیر اعظم بنوں گا. یہ خاندانوں نے جو ہے وہ یہ کیونکہ ان کے پاس پیسہ بے پناہ ہے، اور یہ بے پناہ پیسہ لگا کے تو یہ سسٹم میں آ کے، اس سسٹم میں جو کہ بڑا مشکل سسٹم ہے، مڈل کلاس کے لیے انتہائی مشکل ہے، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا کیونکہ اس کے پاس اتنے مسائل نہیں ہوتے. تو یہ پھر آ کے تو حکمرانی کرتے ہیں اور ڈیلیور نہیں کرتے. 75 سال سے تو انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا. خواتین و حضرات، میں آپ سب سے اور پاکستان کی عوام سے اور پاکستان کے جو مقتدر حلقے ہیں ان کے میں یہ گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی الیکشن کے حالات بنائیے، لیول پلینگ فیلڈ دیں، سب پارٹیوں کو جلسہ کرنے کی اجازت دیں، کسی کی پکڑ دکڑ نہ کریں. زبردستی پکڑ دکڑ کرنے سے ٹائم تو یہ گزر جائے گا، لیکن تاریخ میں یاد رکھیں یہ تاریخ باب ہوگا. ان حالات کو تاریخ جو ہے وہ بھولے گی نہیں، اچھے لفظوں میں یاد نہیں کرے گی. اس سے پہلے جو کچھ بھی کسی نے کیا، جو کچھ بھی غلط کیا، زبردستی کی، وہ ڈھکا چھپا نہیں ہے. میڈیا بڑا وائبرنٹ ہے، لوگ پڑھے لکھے ہیں، تو لوگوں کی وہ آبزرویشن ہے. تو خواتین و حضرات، میں اپنی بات چیت کو یہ کہتے ہوئے ختم کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ لوگوں سے میں ملتا جلتا ہوں، عام لوگوں سے ملتا ہوں، اٹھتا بیٹھتا ہوں، حالات سازگار نہیں ہیں، انصاف نہیں ہے آج تک. ایز آف ٹوڈے لیول پلینگ فیلڈ ہو. اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے خواتین و حضرات، تو میری یہ ذاتی رائے ہے کہ الیکشنز کو آگے لے جانے میں کوئی حرج نہیں ہے. حالات ٹھیک ہوں، سارے لوگ کہیں کہ ٹھیک ہے جی ہماری تیاری ہے، برابری کا پلیٹ فارم ہے، تو پھر سب کو موقع دیں کہ وہ الیکشن لڑیں، اور عوام اپنی صحیح طور پر اپنے جو نمائندے ہیں ان کو چنیں. پاکستان زندہ باد.